گزشتہ دنوں جامعہ کراچی کے طلباء و طالبات و اساتذہ نے سندھ یونیورسٹی جمشورو کے ہیلتھ اینڈ فزیکل ڈپارٹ کا معلوماتی دورہ کیا، جو اس موقع پر جامعہ کراچی اور سندھ یونیورسٹی کی والی بال ٹیموں کے درمیان خواتین و مردوں کے والی بال میچ منعقد کرائے گئے، جس کے مہمان خصوصی سندھ یونیورسٹی کے وائس چانسلر فتح محمد برفت تھے، جن کا دونوں جامعات کے والی بال کھلاڑیوں سے تعارف کرایا گیا۔ میچ سے قبل اسپورٹس لور وائس چانسلر فتح محمد برفت نے انتہائی مہارت کے ساتھ رسی کودنے کا مظاہرہ کر کے اپنے اسپورٹس مین ہونے کا ثبوت دیا۔ والی بال میچوں میں سندھ یونیورسٹی نے گرل مقابلوں میں جامعہ کراچی کی ٹیم کو 1-3 میں 3 سیٹ سے، جبکہ بوائز مقابلوں میں بھی سندھ یونیورسٹی نے جامعہ کراچی کو 3-0 سیٹ سے شکست دی۔ اس موقع پر فزیکل ایجوکیشن ڈپارٹ کے ڈائریکٹر پروفیسر اکرم انصاری، ڈائریکٹر اسپورٹس میل اجود بھٹی، ڈائریکٹر اسپورٹس فیمیل میڈم مختار بھٹی، قرار حسین کے علاوہ کراچی سے آئے ہوئے اساتذہ، طلباء و طالبات اور شائقین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کیمرامین عابد راجپوت کے ساتھ عامر کفایت، حیدرآباد اسپورٹس نیوز، سندھ یونیورسٹی، جامشورو۔